عید الاضحیٰ کے مستحبات، ان امور کا انجام دینا عید الاضحیٰ کے دن مستحب ہے: حجامت بنوانا، ناخن ترشوانا، غسل کرنا، مسواک کرنا، اچھے کپڑے پہننا، نئے ہوں تو اچھا ہے ورنہ دھلے ہوئے ہوں، نماز فجر محلے کی مسجد میں ادا کرنا، نماز عید الاضحیٰ سے پہلے کچھ نہ کھانا، نماز عید عیدگاہ میں ادا کرنا، نماز عید کے لیے ایک راستے سے جانا اور دوسرے راستے سے آنا، خوشی کا اظہار کرنا، کثرت سے صدقہ دینا، نماز عید کے بعد آپس میں مبارکباد دینا، مصافحہ اور معانقہ کرنا۔ قربانی کرنی ہو تو مستحب ہے کہ پہلی ذی الحج سے دسویں ذی الحج تک نہ تو حجامت بنوائیں نہ ہی ناخن ترشوائیں۔ عید کی نماز کے لیے جاتے ہوئے بلند آواز سے یہ تکبیر پڑھنا: اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ اللہ رب العزت کے نزدیک پسندیدہ قربانی۔ حضرت بقیہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم رؤوف و رحیم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک زیادہ پسندیدہ قربانی وہ ہے جو زیادہ مہنگی اور فربا ہو۔ اضحیٰ کے مستحبات، ان امور کا انجام دینا عید الاضحیٰ کے دن مستحب ہے: حجامت بنوانا، ناخن ترشوانا، غسل کرنا، مسواک کرنا، اچھے کپڑے پہننا، نئے ہوں تو اچھا ہے ورنہ دھلے ہوئے ہوں، نماز فجر محلے کی مسجد میں ادا کرنا، نماز عید الاضحیٰ سے پہلے کچھ نہ کھانا، نماز عید عیدگاہ میں ادا کرنا، نماز عید کے لیے ایک راستے سے جانا اور دوسرے راستے سے آنا، خوشی کا اظہار کرنا، کثرت سے صدقہ دینا، نماز عید کے بعد آپس میں مبارکباد دینا، مصافحہ اور معانقہ کرنا۔ قربانی کرنی ہو تو مستحب ہے کہ پہلی ذی الحج سے دسویں ذی الحج تک نہ تو حجامت بنوائیں نہ ہی ناخن ترشوائیں۔ عید کی نماز کے لیے جاتے ہوئے بلند آواز سے یہ تکبیر پڑھنا: اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ قربانی کا طریقہ: قربانی کرنے سے قبل قربانی کے جانور کو چارہ پانی دیں، بھوکا پیاسا ذبح نہ کریں، ایک جانور کے سامنے دوسرے جانور کو ذبح نہ کریں، جانور کو بائیں پہلو پر اس طرح لٹائیں کہ اس کا منہ قبلہ رخ ہو، اپنا سیدھا پاؤں جانور کے پہلو پر رکھ کر تیز چھری سے جلد ذبح کر دیا جائے۔ ذبح سے قبل یہ دعا پڑھیں: انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین ان صلاتی ونسکی ومحیایا ومماتی للہ رب العالمین لا شریک له وبذلک امرت وانا من المسلمین اللہم لک ومنک بسم اللہ اللہ اکبر۔ پھر ذبح کریں۔ تکبیر تشریق: 9 ذی الحج کی فجر سے 13 ذی الحج کی نماز عصر تک ہر وہ فرض نماز جو جماعت کے ساتھ ادا کی گئی ہو، اس کے بعد ایک بار تکبیر تشریق با آواز بلند کہنا واجب ہے اور 3 بار کہنا افضل ہے۔ تکبیر تشریق یہ ہے: اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی و بارک وسلم وصلی علیہ۔ وہ تمام ساتھی، وہ تمام ہستی، مسکراتی، کھلتی، مہکتی کلیاں جو اس وقت مجھے دیکھ رہی ہیں، آپ سب کو میں کہہ رہی ہوں دل کی گہرائیوں سے السلام علیکم۔ بچوں، آپ لوگ کیسے ہیں؟ اور پیارے پیارے ساتھی، آپ کیسے ہیں؟
آپ لوگ بھی ٹھیک ہوں گے. آج میں ندا نسیم اور میرے ساتھ میری ساتھی میزبان کہہ لیں یا چھوٹی سی پیاری سی مہمان کہہ لیں, مسمر قادری بھی موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. انہیں آپ پہلے تو دیکھتے تھے ایک چھوٹی سی بچی جو پروگرامس کر رہی ہیں, لیکن آپ کافی بڑی ہو گئی ہیں اب اور میرے ساتھ یہاں بیٹھی ہیں. ان سے بھی باتیں کریں گے, آپ سے بھی باتیں کریں گے. اور بچوں, بات کچھ ایسی ہے کہ مجھے ہمیشہ بچوں کے ساتھ کام کرنے میں بہت مزہ آتا ہے, کیونکہ بچے یہ ننھے منھے چھوٹے چھوٹے فرشتے ہوتے ہیں, صاف سیدھی بات کرتے ہیں اور ان کی معصومیت ان کے چہروں سے عیاں ہوتی ہے. آج چونکہ خوشی کا دن ہے, عید الاضحیٰ ہے, بڑی عید ہے, عید قربا ہے, بہت سارے نام ہیں, دن ایک ہی ہے, لیکن آج کے دن کی کیا فضیلت ہے, آج کے دن ہمیں کیا کیا باتیں آپ سے کرنی چاہیے, اور آج کے دن کچھ مزے مزے کی شرارتیں بھی تو ہوتی ہیں, وہ بھی میں آپ تمام بچوں سے پوچھوں گی. آج کے دن کے کیا پکوان ہوتے ہیں, آج کے دن کی کیا خصوصیات ہوتی ہیں, کیا ایکسائٹمنٹس ہیں, آپ سے بھی پوچھنی ہیں, آپ سے بھی پوچھنی ہیں. لیکن عید کا جو لفظ ہے یہ عود سے نکلا ہے, یعنی وہ دن جو لوٹ کے آئے, بار بار آئے, پلٹ کے آئے, کہ یہ دن ہمیں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے سعادت مند فرزند حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جاں فشانی اور عظیمت کی یاد دلاتا ہے. کہ ایک طرف تو سعادت مندی کا یہ عالم ہے کہ ابا جان کے حکم پر آپ نے اپنا سر تسلیم حضرت اسماعیل علیہ السلام نے خم کر دیا. 12-13 برس کی آپ کی عمر ہوگی, نوجوانی کم سنی کا آپ کا جو ہے وہ آپ کم سنی سے گزر رہے تھے, کم عمر تھی آپ کی. جبکہ دوسری جانب, یعنی آپ دیکھیے بچوں کے, ایک طرف باپ ہیں جو تقریباً کوئی 100 برس کی عمر ہے, اور ایک طرف بیٹے ہیں جن کی عمر کوئی 13-14 برس, کوئی 12 برس, یعنی بہت ہی کم سے نہیں ہے. ایک کا امتحان جان لینے کا ہے تو دوسرے کا امتحان جان دینے کا ہے. کوئی کم امتحانات ہیں؟ نہیں. لیکن ان دونوں کی ہم ثابت قدمی اس بات کو کہہ لیتے ہیں کہ کس طرح یہ دونوں کامیاب ہوئے, سرخرو ہوئے, بارگاہ رب العزت میں کیوں ہوئے. میں چاہتی ہوں کہ انٹرو میں اس بات کو آپ تمام تک بچوں کے ساتھ تک پہنچایا جائے, اور پھر میں پوچھوں گی بھی کہ کس نے میری بات کو غور سے سمجھا اور پھر اسے اپنے گرہ سے باندھا اور اسے یاد رکھا. کیونکہ ان دونوں شخصیات کے رگ و پے میں اس ازلی اور ابدی ذات کی محبت سمائی ہوئی تھی. اور وہ ذات کون سی ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی. شاباش. وہ ذات کون سی ہے ساتھیوں؟ وہ ذات ہے اللہ رب جلیل کی, اللہ رب العزت کی. تو جو اللہ سے محبت کرتے ہیں وہ اس کی راہ میں بڑی سے بڑی قربانی دینے سے بھی گریز یا دریغ نہیں کرتے. تو سنت ابراہیمی سمجھ آئی نہیں سمجھ آئی؟ اس میں آپ بتا دو بیٹا آسان الفاظ میں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خواب میں اللہ رب العالمین نے ایک پیغام بھیجا تھا, اور پیغام یہ تھا کہ انہیں اپنی کوئی پیاری چیز قربان کرنی ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سب سے پیاری چیز ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام تھے. بالکل. تو انہوں نے اطاعت گزاری میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرنے سے بھی دریغ نہیں کیا. اور جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان کیا تو اس کی جگہ ایک مینڈھا آ گیا, اور اسی سنت ابراہیمی کو تمام مسلمان عالم قیامت تک دہراتے رہیں گے. دیکھا بچوں, ماشاءاللہ کتنی پیاری طریقے سے اور کتنے اچھے انداز سے مسلم نے اس واقعے کو اور بہت ہی مختصر سے الفاظ میں آپ تمام تک پہنچایا. تو کچھ سمجھ میں بات آئی سنت ابراہیمی کیا ہے؟ کچھ سمجھ میں بات آئی کہ یہ ابو الانبیاء یعنی کہ خلیل اللہ, اللہ کے دوست اور بہت ہی اللہ کے برگزیدہ پیمبر, دو برگزیدہ پیمبر, حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی یادگار سنت ہے جس پر رہتی دنیا تک کے مسلمان عمل کرتے رہیں گے. تو سنت ابراہیمی ہم سب نے سمجھ لی بچوں, ٹھیک ہے, اور آپ تمام نے بھی سمجھی ہے نا بھائی. اب مجھے یہ بتائیے کہ ہم عید کیوں مناتے ہیں, اور بات کس کی ہو رہی ہے؟ بڑی عید کی. کون بتائے گا؟ بتائیے پہلے اپنا نام تو بتائیے. میرا نام ہے زینب. زینب نام ہے, اور آپ کے برابر میں جو بیٹھی ہیں ان کا کیا نام ہے؟ زینب. یہ دونوں زینب آج ایک ساتھ کیوں بیٹھ گئیں؟ دوستی ہے بہت زیادہ. چلیں, اچھا شرمائے نہیں, مجھے بتا دیجئے ہم بڑی عید کیوں مناتے ہیں. السلام علیکم. السلام. عید الاضحیٰ جہاں ہمیں اس عظیم قربانی اور احکام الہی کی بجاوری پر زور دیتی ہے, وہاں حج بیت اللہ کی صورت میں اتحاد و یکانیت کا درس بھی دیتی ہے. عید الاضحیٰ قربانی کی عید,
مسلمانوں کا دوسرا بڑا تہوار ہے۔ یہ عید اللہ کے پیارے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس قربانی کی یاد میں منائی جاتی ہے جو آپ نے اللہ کی راہ میں دی تھی۔ کیا بات ہے، ویری گڈ۔ عید کے تین دن بچے، بوڑھے اور جوان بڑی خوشی اور اہتمام سے مناتے ہیں۔ جہاں بڑے قربانیوں میں مصروف ہوتے ہیں تو وہیں بچے کھانے پینے، اونٹ کی سواری، جھولوں میں جھولنے اور موج مستی میں مصروف ہوتے ہیں۔ بچے موج مستی بہت کرتے ہیں، یہ تو بہت اچھی بات زینب نے کہی۔ یہ موج مستی کیا ہوتی ہے، کون کون کرتا ہے موج مستی؟ لڑکیاں کرتی ہیں یا زیادہ لڑکے کرتے ہیں؟ میرے خیال سے لڑکے زیادہ موج مستی کرتے ہیں، کیوں بھائی؟ am I right لڑکے زیادہ موج مستی نہیں کرتے؟ تو کوئی شرارت یاد ہے ایسی سی؟ اب چلے منسلک بات پوچھ لیتے ہیں۔ پچھلے اس بار ہمارے یہاں ایک بکرا آیا تھا تو نا اس بکرے کا منہ کٹا تھا، تو نا میں نے اور میرے دوست نے نا کیا کیا کہ نا اس بکرے کے منہ کو پورا صاف کر دیا۔ میں نے گلا کٹا تھا نا، سارا خون وون ہٹا دیا اور اس کو نا میں نے فریزر میں رکھ دیا۔ اب امی نے، میری امی نے فریزر کھولا، ایک دم سے وہ دیکھتے ہیں ڈر گئے، یہ کیا ہے؟ یعنی کہ آپ نے ویسے اس پہ ہنسنا تھا بچوں، ہیں بھائی ہنسنا تھا یار، تم لوگ کیسے بچے ہو، ہنسو کھل کھلا کے ہنسو۔ ہاں بچوں کی ہنسی تو اچھی لگتی ہے۔ اچھا اس نے کیا کرا کہ، لیکن بھائی ایک بات ہے، جب بکرا قربان ہو گیا تو جو اس کی سری تھی نا، سری سمجھتے ہو، اس کا سر تھا، وہ سر اٹھا کے اس نے رکھ دیا سامنے ہی فریزر میں۔ اب جیسے ہی اماں نے گوشت رکھنے کے لیے فریزر کھولا، اماں تو دیکھ کے ڈر گئیں، یہ کیا چیز رکھی ہوئی ہے اندر۔ ہاں بالکل بالکل، کیوں نہیں۔ عید کے تھرڈ ڈے میری کزن کی برتھ ڈے تھی، تو اگر اسے گفٹ نہیں دو تو اسے بہت برا لگتا ہے۔ اچھا ایسا بھی ہوتا ہے؟ ایسا بھی ہوتا ہے، اور شاپس آپ کو پتہ ہے عید پہ بند ہوتی ہیں ساری، تو اس کو پہلے سے پتہ تھا کہ ہم نے، اب ہم اس کی برتھ ڈے بھول گئے تھے۔ عید کے سیکنڈ ڈے جب اس کی کال آئی کہ کل برتھ ڈے ہے آنا، تو پھر اب ہمیں یاد آیا اب ہمیں گفٹ بھی دینا ہے اسے۔ تو اب کچھ تھا تو نہیں، ہاں گائے کی دم تھی اور پائے وغیرہ پڑے ہوئے تھے بکرے کے نا، تو پھر ہم نے وہی دیے۔ گائے کی دم کو بہت اچھے سے واش کیا، اور جو ہے سب سے اچھے سے واش کیا اور پائے کو واش کیا، اسے پیک کیا اور اسے دے دیا۔ لیکن پھر اسے اچھا لگا کہ ہم اس کے لیے گفٹ تو لائے، کیونکہ کچھ تھا ہی نہیں دینے کے لیے۔ مزہ آیا شرارت پہ؟ مزہ آیا۔ اچھا جی، کون کون سے جانور آئے؟ بچھیا آئی ہمارے گھر۔ بچھیا؟ بچھیا کیا ہوتی ہے آپ کو پتہ ہے؟ گائے ہوتی ہے۔ گائے ہوتی ہے، چھوٹی گائے ہوتی ہے نا، گائے کی جو بچی ہوتی ہے سمجھ لو، اسے بچھیا کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب ہم آ جاتے ہیں بچوں کی جانب، اور آپ بھی تو بتاؤ بھائی کون کون سے جانور آئے۔ لڑکے تو بہت زیادہ خوش ہو جاتے ہیں اور سرگرم ہو جاتے ہیں، اور جانوروں کو گھمانا پھرانا کھلانا، زیورات خریدے جاتے ہیں جانوروں کے لیے، بچے خریدتے ہیں نا، اس کے بعد ان کی کھلائی پلائی کا خیال رکھتے ہیں۔ تو جی ہمارے یہاں بچڑا آیا تھا، ہم نے اس کے ساتھ کھانے کا بہت دھیان رکھا، پورے دن اسی کے پاس کھڑے رہتے تھے ہم لوگ، کھیلتے رہتے تھے، ٹہلاتے رہتے تھے، میں بھیا یعنی اسی کے پاس آتے تھے، گھر میں نہیں آتے تھے۔ اچھا، اور عید کے جو جانور ہیں ان کو بچے مہندی بھی لگاتے ہیں، یہ پتہ ہے آپ لوگوں کو؟ جی، عید مبارک اس سے لکھا ہوتا ہے، مہندیوں سے، اور پتہ نہیں کیا کیا، ان کے بڑے مہنگے ان کے زیورات آتے ہیں جو انہیں پہنائے جاتے ہیں۔ جی یہ تو باتیں ہو گئیں، شرارتیں بھی میں نے سن لی اور آپ لوگوں کی مصروفیات بھی میں نے جان لی۔ جانور کون کون سے آئے تھے مجھے کون نہ رہے گی، پیاری سی گڑیا مجھے بتائے گی۔ آپ کو پتہ ہے کون کون سے جانور ہوتے جن کو قربان کیا جاتا ہے عید الاضحیٰ پر، بڑی عید پر، بکرا عید پر؟ گائے کو، اور بھینس کو۔ اچھا، اور بچھیا کو، اور بکرے کو، اور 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 دمبے کو بھی کیا جاتا ہے، بالکل صحیح۔ اور ایک بڑا سا جانور ہوتا ہے جو ایسے ایسے چلتا ہے، وہ کون سا جانور ہوتا ہے؟ شیر۔ نو، شیر تو چھوٹا سا جانور ہوتا ہے، ایک بڑا سا اونٹ۔ شاباش، اونٹ کی بھی قربانی کی جاتی ہے۔ آپ کیا کون سا جانور آتا ہے؟ بچھیا۔ بچھیا آتی ہے، پیاری سی بیٹی کیا بچھیا آتی ہے۔ اس سے بھی پوچھتی ہوں، کیا نام ہے؟ حفظہ۔ جی مجھے ذرا یہ بتا دیجیے پیاری سی بچی کہ آپ کی تیاری کس نے کروائی ہے آج، اتنی پیاری لگ رہی ہیں آپ۔ مما نے۔ اور یہ بہت سارے جو بینڈز لگے ہوئے ہیں یہ کس نے لگائے ہیں؟ مما نے۔ اور پسند کس نے کیے تھے؟ میں نے۔ ہاں، اور آپ نے یہ جو اتنا پیارا سا لائنر لگایا ہوا یہ کس نے لگایا؟ مما نے لگایا ہے سر۔ چلو بہت اچھی بات ہے۔ اور آپ کے یہاں کس جانور کی قربانی ہوئی ہے آج؟ بکری۔
बतलेगी। वाह भाई, बहुत ही प्यारा। कौन सा जानवर है भाई वो? बकरा। अरे बकरा, सही तो बोल दिया उस बच्ची ने, शाबाश, बहुत अच्छी बात है। अच्छा आप मुझे ये बताओ कि, बल्कि मुस्मिर आप तो बताओ मुझे, कौन कौन से जानवरों की कुर्बानी होती है? बहुत से बच्चों ने बता दिया और यकीनन सबको ही पता होंगे, लेकिन मैं यहाँ एक बात बताना चाहूँगी, जितने भी बच्चे बैठे हैं, स्पेशली जो बॉयज़ हैं, जानवरों को तंग बहुत करते हैं। किसी गाय की दुम खींच दी, किसी गाय को भगा रहे हैं, और हम जब जाते हैं बाहर गैलरी में देखते हैं गाय भाग रही है, उन पर जुल्म कर रहे हैं, तो ये बहुत गलत बात है। जानवर बेजबान होते हैं और हमें उनका बहुत ख्याल रखना चाहिए। कुछ दिनों के मेहमान होते हैं हमारे घर में, तो हमें चाहिए कि हम उनका ख्याल रखें और उनसे प्यार से पेश करें। गर्ल्स तो बहुत अच्छी होती हैं, बहुत ख्याल रखती हैं, लेकिन लड़के बहुत अच्छी होती हैं। जी मैं भी अपनी गाय के साथ कुछ करता नहीं, क्योंकि उसको एक दिन तो कटना होता है, तो उसका पूरा ख्याल रखता हूँ मैं। और कोई शरारत तो नहीं करते उसके साथ? कोई अभी मैंने आपको बताया कि मैं उसके साथ पूरा दिन रहता हूँ, घर में नहीं आता जब गाय हो तो। अच्छा किसी का जानवर कभी बीमार पड़ा? नहीं। बकरा। अच्छा ईद ना हमारे कहते हैं 2-3 साल हो गए हैं, हमारे यहाँ एक बकरा आया था छोटा सा, तो बाबा ने कहा था कि ना इसका नाम रखे कुर्बान, क्योंकि ईद जब ईद में हम काट देंगे। तो बेचारे का ना एक हफ्ता हुआ था, उसके एक हफ्ते के एक दिन बाद ही ना उसको बुखार हो गया था, फिर बेचारे की डेथ हो गई थी, वो दवा नहीं पी रहा था। ओहो, हमारे साथ क्या हुआ पिछली ईद पे पता है बच्चों? हमारे बकरे को डबल निमोनिया हो गया था। जब उसको निमोनिया हो गया तो वो मारने लगा छींके, खूब छींके मारी उसने, खूब छींके मारी। अब हमें समझ ही नहीं आ रहा हम क्या करें, हम उसे पानी पिलाए जा रहे हैं। हमारी मासी ने कहा कि आप ऐसा करें कि इनको ना 7-Up पिला दें, तो हमने उसे खूब चिल्ड 7-Up, खूब उसमें बर्फ कूट के, और उसको 7-Up भी पिला दी। पता चला उससे तो उसका निमोनिया और ज़्यादा बढ़ गया। फिर बहरहाल एक जानवरों के जो डॉक्टर होते हैं उसे क्या कहते हैं, वेटरनरी डॉक्टर ना, तो वो उन्हें बुलाया गया। और वो जो थे वो खसूसी कैंप्स लगाए जाते हैं जो जानवरों के डॉक्टर्स होते हैं, फिर वो आए और उन्होंने देखा, उन कैंप से डॉक्टर पकड़ के लाए हमारे एक भांजे, और फिर उन्होंने बताया कि भाई इसको तो निमोनिया हो गया और उसकी ट्रीटमेंट की गई। ठीक है, अब मुझे ये बताइए कि क्या पूछा जाए, क्या पूछा जाए, किसी को कोई शेर आता है? जी सबको आते हैं, मैं सारे बच्चों से शेर पूछा ले, आप बताइए। ईद कुर्बान की खुशियाँ मुबारक, ईद कुर्बान की खुशियाँ मुबारक, सारे बच्चों को पकवान मुबारक, सारे बच्चों को पकवान मुबारक, अब कबाबों की आती बहारे, सारी सीखों से टिक्के उतारे, और अम्मी पुलाव भगारे, ईद कुर्बान की खुशियाँ मुबारक। मुँह में पानी आ गया वैसे तुम्हारे, बहुत ही प्यारा तुमने कथा सुना है। जी आप लोगों में से किसी को शेर आता है सुनाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरा शेर है, जब बकरा मारेगा बकरी को सिंह, तो बकरी भी मारेगी बकरे को। अरे वाह। अच्छा तो बकरी भी मारेगी बकरे को सिंह। जी और किसी को आता है कोई शेर? जी अस्सलाम वालेकुम, आप सबको मेरी तरफ से ईद मुबारक। एक हसीन अंदाज से आई है ईद, टिक्के कबाब और बिरयानी लाई है ईद, हर तरफ खुशबू मची है ईद की, हर तरफ खुशबू रची है ईद की, धूम दुनिया में मची है ईद की। नदवा जी मैं भी एक शेर सुनाती हूँ जो बकरा ईद के हवाले से है। आज भी हो अगर इब्राहिम का ईमान पैदा, आज भी हो अगर इब्राहिम का ईमान पैदा, आग कर सकती है अंदाजे गुलिस्तान पैदा। गुलिस्तान किसे कहते हैं? जी तो ये तो बहुत ही मजे की बात है, गुलिस्तान से क्या मुराद है? गुलिस्तान है जौहर, क्योंकि हम कराची में रहते हैं, कराची का एक इलाका गुलिस्तान जौहर है। तो बहुत ही प्यारी बात आज अरीस ने मुझे बताई है। अरीस बेटा मुझे ये बताओ कि तुम मुझे शरारती लग रहे हो उस्ताद, बहुत ज़्यादा, तुमने कुछ शरारतें भी की होंगी अपने जानवर के साथ, क्या करी? धूम मोड़ी है। धूम मोड़ी है? क्या मोड़ी? धूम। धूम मोड़ी है। इस बच्चे की सारी बातें बहुत मजे की हैं। धूम ये कहना चाह रहा है या पूंछ ये कहना चाह रहा है, लेकिन उसे कह रहा है धूम मोड़ी। अच्छा आपने धूम मोड़ी है उसके। जी कभी कभी गाय भी बदतमीजी करती है, यानी चलती अच्छा? नहीं है तो बड़े उस पर बहुत जुल्म करते हैं, लकड़ी उठा के मारते हैं, धूम मोड़ते हैं, कान पकड़ते हैं, बकरे का कान पकड़ते हैं। तो ये धूम मोड़ने से या कान मरोड़ने से गाय चले ना जाती है? वो चलती है फिर आगे। अच्छा तो गाय समझती है इन तमाम बातों को आपकी? जी। और वो जब बदतमीजी करते हैं मोरा पकड़ के खींचते हैं अगर उसके दर्द पर आगे चले वो। अच्छा उसे वो चलने लग जाती है। अच्छा ये भी बातें हैं, यानी भाई बच्चे तो हमें आज कुछ बहुत सी बातें बच्चे भी हमें सिखा रहे हैं कि ये भी करना चाहिए। जी पिछली बार हमने फर्स्ट टाइम हमने अपनी कैन चलाई थी, वो कुछ भी नहीं करती थी, बस आराम से रहती थी। अच्छा जानवर मासूम भी होते हैं और जानवर
شرارتی بھی ہوتے ہیں. شرارتی بھی ہوتے ہیں اور قرآن خونخوار بھی ہوتا ہے. یہ ہم اگلے پروگرام میں ڈسکس کریں گے کس کے پاس کیسا جانور ہے. جی تو آج بہت ہی مزے مزے کی باتیں ہوئیں, لیکن اب میں ایک ایسا سوال پوچھنے جا رہی ہوں جس کا میں نے کچھ تذکرہ اپنے انٹروڈکشن میں بھی کیا تھا, نماز عید سے متعلق. تو کسی بچے کو پتہ ہے کہ نماز عید میں کتنی رکعت ہوتی ہیں؟ دو رکعت. ٹھیک ہے جی بیٹا, نماز عید سے متعلق بتاؤ آپ مجھے کہ کتنی رکعت ہوتی ہیں اور کیا فرق ہوتا ہے عام نمازوں سے نماز عید میں؟ کی نماز میں دو تکبیر, دو رکعتیں ہوتی ہیں اور چھ زائد تکبیر ہوتی ہیں. شاباش, آپ تمام کو بھی پتہ چل گیا بیٹا, اور آپ تمام کو بھی ساتھیوں پتہ چل گیا کہ کتنی رکعتیں ہوتی ہیں اور زائد تکبیریں ہوتی ہیں, ہر رکعت میں تین تکبیریں زائد ہوتی ہیں. جی بھائی مسمر, مجھے بتائیے کچھ پیغام سے متعلق. ہاں آج عید کا پہلا دن ہے, سب نے نئے کپڑے پہنے ہوں گے, سب بہت انجوائے کر رہے ہوں گے. یہاں پر جتنے بھی میرے ساتھی موجود ہیں اور جو وہاں دیکھ رہے ہیں, میں سب کو ایک ہی پیغام دینا چاہوں گی کہ ہم عید کی خوشیاں مناتے ہیں, نئے نئے کپڑے پہنتے ہیں, لیکن ہم سب کیا کرتے ہیں, ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ ہمارے کچھ ساتھی ایسے ہیں جو صحیح سے عید نہیں منا پاتے. نہ تو ان کے پاس نئے کپڑے ہوتے ہیں, نہ ایسی خوشیاں ہوتی ہیں جو اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے ہمیں نصیب ہو رہی ہیں. تو ہمیں چاہیے کچھ ٹائم ان کے ساتھ بھی اسپینڈ کریں اور کچھ چیزیں ان کے ساتھ بھی شیئر کریں. اس ٹائم اسپینڈنگ تو بیٹا ایک الگ ایشو ہو جاتا ہے, لیکن اچھی بات آپ نے یہ کہی کہ ہمیں دوسروں کو بھی ان خوشیوں میں شامل کرنا ہے, شریک کرنا ہے. جی بیٹا, یہاں پہ ہم ان کو اپنی خوشیوں میں شریک کر سکتے ہیں کہ جب جانور قربان ہو جاتے ہیں تو اپنا کہتے ہیں جتنا حصہ ہوتا ہے دینے کا وہ تھوڑا غریبوں میں بھی دیں, جن کو جو نہیں لا پائے اپنا جانور, جو صحیح سے خوشیاں نہیں منا پائے. ایسے کسی کو پتہ ہے کہ ویسے بھی قربانی کے جو جانور کا جو گوشت ہوتا ہے اس کے حصے کیے جاتے ہیں, یہ پتہ ہے بات آپ لوگوں کو؟ جی. اور کتنے حصے کیے جاتے ہیں؟ سات. اچھا, اور ویسے جو میجر حصے ہوتے ہیں وہ کتنے ہوتے ہیں؟ تین حصے ہوتے ہیں نا, یعنی کہ آپ نے اپنے عزیز و اقارب میں بھی گوشت دینا ہے, اپنے لیے بھی رکھنا ہے اہل و عیال کے لیے, اور غربا کو بھی دینا ہے. ٹھیک ہے, جو فقرا ہے ان کو دینا ہے, جو غریب لوگ ہیں ان کو دینا ہے. اور گوشت بانٹنے کون کون جاتا ہے؟ سب جاتے ہیں. اچھا, بچیاں بھی جاتی ہیں, بچے بھی جاتے ہیں, اور یہ تو نہیں کرتے اچھی اچھی گوشتیں آپ نے لیے رکھ لی. میرے ابو تو رکشا کرائے دیتے ہیں, باقی ہم لوگ ہر جگہ جا کے گوشت بانٹتے ہیں. اچھا, اور زیادہ آپ اپنے فریزر میں گوشت دیکھتے ہو یا امی زیادہ دوسروں کے لیے حصے بناتی ہیں؟ یہ بہت اچھی بات ہے. تو ساتھیوں, آج میں نے آپ لوگوں سے اور آپ لوگوں نے مجھ سے بہت کچھ سیکھا ہے. ٹھیک ہے, کوشش یہ کرنی ہے کہ صرف اپنے اپنے فریزرز نہیں بھرنے, بلکہ ان ساتھیوں کو, ان بچوں کو, ان سہیلیوں کو بھی یاد رکھنا ہے کہ جنہیں شاید آج ہی کے دن یا مزید دو دنوں میں گوشت دیکھنا نصیب ہو. ٹھیک ہے, اور یہ فلسفہ عید ہے, عید قربان کے دن ہمیں ان لوگوں کو نہیں بھولنا کہ جنہیں سالا سال یا سارا سال گوشت دیکھنا نصیب نہیں ہوتا, ان کے لیے ہم یہ قربانی کر رہے ہیں. سنت ابراہیمی کیا ہے؟ سنت ابراہیمی یہ ہے کہ اللہ کی رضا کے لیے جان دینے سے بھی دریغ نہیں کرنا, اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے اس کی راہ میں اپنا سب سے قیمتی متاع یا سب سے قیمتی سرمایہ بھی لٹا دینے سے گریز یا دریغ نہیں کرنا. یہ درس ہمیں کس نے دیا؟ اللہ. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے, جو کہ کون ہیں, جن کا لقب کیا بتایا میں نے آپ لوگوں کو؟ خلیل اللہ. خلیل اللہ کیا مطلب ہے اس کے؟ اللہ کے دوست, اللہ کے آپ دوست کہلائے. کیوں کہلائے؟ کیونکہ ان کی پوری زندگی ہی تسلیم و رضا کا پیکر نظر آتی ہے. کبھی زندگی نے وفا کی تو وہ تمام واقعات بھی میں آپ لوگوں کو بتاؤں گی کہ جن سے گزرتے ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام اس واقعے تک پہنچے تھے, اور پھر اتنی مصیبتوں کو جھیلنے کے بعد, اتنی آزمائشوں سے گزرنے کے بعد, پھر یہ نیا خواب آپ نے دیکھا, یا یہ خواب آپ نے دیکھا کہ میں اپنے بیٹے کو ذبح کر رہا ہوں. اب تو بچوں ٹھیک ہے, پروگرام کو ختم کریں آج کے. مزہ آیا آپ لوگوں کو میرے ساتھ؟ مجھے بھی آپ لوگوں کے ساتھ, مسمر کے ساتھ بہت مزہ آیا. اور ہم انشاءاللہ آپ سے کل بھی ملیں گے. اور کل عید کا کون سا دن ہوگا؟ دوسرا. جی تو ساتھیوں, آپ بھی میرے ساتھ رہیے گا کل کے دن بھی, اور کل بھی ہم یہ بڑی عید کے نام سے جو پروگرام سجا رہے ہیں, اسے سجا کے اور اس میں بہت زیادہ انفارمیٹیو باتیں لے کے, اور ایسی باتیں لے کے کہ جس سے آپ کے لیے بھی اصلاحی پہلو نکلے اور میں بھی بہت کچھ سیکھ سکوں, حاضر ہو جائیں گے. تب تک کے لیے ندا نسیم کو اجازت دیجیے. ایک مرتبہ پھر دل کی عطا گہرائیوں سے آپ تمام کو عید الاضحیٰ کی خوشیاں, بقرا عید کی خوشیاں, بڑی عید کی خوشیاں, عید قربان کی خوشیاں بہت بہت مبارک ہو. فی امان اللہ. بقرا عید آ گئی,
گوشت بہت سارا ہوگا. ایک بات یاد رکھیے کہ گوشت میں جو بیکٹیریا کا عمل ہے وہ فریز کرنے کے باوجود باقی رہتا ہے. گوشت کو فریز کرنے سے پہلے گوشت کو بہت اچھی طرح دھو لیجیے. دھونے کے بعد جن پینز میں آپ کو رکھنا ہے وہ پینز دھو کر پھر رکھیے, یا اگر آپ مختلف تھیلیوں میں رکھ رہے ہیں تو ان تھیلیوں میں گوشت کو محفوظ رکھیے. لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ گوشت کو علیحدہ علیحدہ پیک کرنا اپنی ضرورت کے لحاظ سے بہت ضروری ہے. اس لیے کہ اگر آپ گوشت کو الگ الگ پیک کریں گے تو اس سے آپ کی سرونگ میں آسانی ہوگی. دوبارہ پکانے کے لیے گوشت آپ کو آسانی سے مل جائے گا, لیکن قربانی کے گوشت کو جب تک دھوئیں نہیں تب تک فریزر میں نہ رکھیے. اس لیے کہ فریزر میں رکھنے سے اس کے اندر ہونے والے بیکٹیریاز باقی رہتے ہیں اور ممکن ہے کہ وہ گوشت کھانا آپ کے لیے نقصان دہ ہو جائے, آپ کے بچوں کے لیے نقصان دہ ہو جائے. تو آج عید قربان پر ہماری ٹپ یہ ہے کہ قربانی کا گوشت دھو کر اپنے اپنے حصے بنا کر پھر فریز کیجیے, تاکہ استعمال میں بھی آسانی ہو اور کسی قسم کی قباحت بھی نہ آئے, کسی قسم کی بیماری بھی نہ آئے, اور یہ گوشت کل آپ کے لیے کہیں مصیبت نہ بن جائے. قربانی کا گوشت بہت احتیاط سے استعمال کیجیے, اس لیے کہ وہ گوشت ہی نہیں ہے, وہ دراصل اللہ کی وہ نعمت ہے جو سال میں صرف ایک بار ملتی ہے. پسندیدہ مال. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جو روپیہ عید کے دن قربانی میں خرچ کیا گیا اس سے زیادہ کوئی روپیہ پیارا نہیں. سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ رسول مکرم نبی معظم شاہ بنی آدم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, یوم الاضحیٰ یعنی قربانی کے دن کسی شخص کا کوئی عمل اللہ کے نزدیک خون بہانے سے زیادہ پسندیدہ نہیں, کیونکہ قیامت کے دن قربانی کا جانور اپنے سینگوں, اپنے بالوں اور اپنے کھروں سمیت آئے گا, اور قربانی کا خون زمین پر گرنے سے پہلے اللہ رب العزت کے ہاں مقبول ہوتا ہے, لہٰذا تم خوشی سے قربانی کرو. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قربانی کے جانور. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کے دن دو سرمئی رنگ کے سینگوں والے خصی مینڈھے ذبح کی.